अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ फैंटम फ्रॉम डीसीएस वर्ल्ड पाकिस्तान। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो काफ़ी हॉट टॉपिक है, और वो ये है कि जी इंडिया और चाइना के दरमियान किस किस्म की मुहाजराई चल रही है, ये सारा मामला क्या है और किस तरीके से ये सूरत हाल अनफोल्ड हो रही है। और आप लोगों ने बहुत सारी न्यूज़ रिपोर्ट्स में देख लिया होगा कि ये एरिया नॉर्थ में है, और इंडिया के नॉर्थ में और पाकिस्तान के नॉर्दर्न बॉर्डर्स के पास है, जो कि चाइना के सदर्न बॉर्डर्स बनते हैं। और इसके अंदर लद्दाख का एरिया है जिसके अंदर ये सूरत हाल पेश आ रही है। तो अभी तक की जो सूरत हाल है वो ये है कि उसके अंदर जो फौजें हैं वो काफ़ी एक्टिव हैं इन एरिया में, चाइना की और इंडिया की। और यहाँ के ऊपर एक बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट ने जन्म लिया है, और इसकी कड़ी जो जाके मिलती है हैरानकुन तौर पे, वो मिलती है कि इंडिया ने जिस तरीके से कश्मीर के एरिया को ट्रीट किया है, और वहाँ पे लेजिस्लेशन के मुताबिक जिस तरीके से इंडिया ने एक्टिविटीज़ शुरू की हैं, और फिर उसके मुकाबले में चाइना ने जो सख्त तरीन एक्शन लिया है, क्योंकि चाइना इस बात को समझता है कि इंडिया ने जिस तरीके से कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस है उसको ख़त्म किया है, तो उसी तरीके से जो माहदे चाइना और इंडिया के दरमियान हुए हुए हैं उनका असर, जो वर्किंग बाउंड्री है जिसको LAC कहा जाता है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, जो कि चाइना और इंडिया के दरमियान है, उसके ऊपर भी असर पड़ सकता है। और इंडियन साइड पे बहुत सारी डेवलपमेंट्स उस एरिया में हो भी रही हैं एज फार एज इंफ्रास्ट्रक्चर इज कंसर्न। तो चाइना ने बहुत ही सीरियस नोटिस लेते हुए उस एरिया के अंदर अपनी फोर्सेस को मूव किया है, और एक अरसे के बाद दोनों ममालिक की जो फोर्सेस हैं वो आमने सामने हैं, और इनके आपस के जो अभी तक कॉन्फ्लिक्ट्स हुए हैं वो भी बड़े, जिसे कहते हैं, रूल्स ऑफ एंगेजमेंट के मातहत हैं कि अगर वहाँ पे इजाज़त नहीं है किसी किस्म की वेपनरी या एक्सप्लोसिव्स की, तो वहाँ पे दोनों साइड्स के सोल्जर्स ने किसी किस्म का एक्सप्लोसिव या वेपनरी इस्तेमाल नहीं की है, बल्कि हैंड कॉम्बैट ही हुआ है। और उस हैंड कॉम्बैट की सूरत में चाइनीज़ और इंडियन साइड्स के मुख्तलिफ वर्जन हैं। इंडियन साइड्स पे कैजुअल्टीज़ हुई हैं, चाइनीज़ साइड का वर्जन हमें नहीं पता। बहरहाल हमारा क्योंकि फोकस ज़्यादातर एविएशन की तरफ होता है, तो हम दोनों साइड की जो एयर फोर्सेस हैं उसकी बात करेंगे, क्योंकि इंडिया का जब भी मवाजना आज तक होता रहा है तो वो पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ ही होता रहा है। और बहुत कम लोगों को पता है कि चाइना और इंडिया के दरमियान 1962 की वॉर हो चुकी है, और चाइना और इंडिया के दरमियान एक बहुत तवील बॉर्डर है जो कि काफ़ी अरसे तक कोल्ड पड़ा रहा है, लेकिन इस वक्त वो पूरी दुनिया नज़रों का मरकज़ है, और वहाँ पे जो सूरत हाल है वो किसी भी वक्त एक्सप्लोसिव हो सकती है। जबकि दोनों साइड से कहना यही है कि वहाँ पे कोई ऐसा सिलसिला नहीं है, लेकिन किसी भी वक्त कोई भी सूरत हाल दरपेश आ सकती है, और काफ़ी इंटरेस्टिंग ब्रेकिंग न्यूज़ है। तो हम बात करेंगे दोनों एयर फोर्सेस का मुवाजना करेंगे। सबसे पहले पीपल्स लिबरेशन आर्मी एयर फोर्स, जो कि चाइनीज़ एयर फोर्स है, और चाइनीज़ एयर फोर्स का हम काफ़ी कम जिक्र करते हैं, जबकि दुनिया की काफ़ी इवॉल्विंग एयर फोर्स है। तो स्ट्रेट अप जो इंडियन एयर फोर्स को मुकाबला करना पड़ेगा वो SU-35 फाइटर्स हैं, जो कि चाइना ने रशिया से एक्वायर किए हैं, और ये तकरीबन 24 SU-35 हैं जिनको इंडिया को मुकाबला करना पड़ेगा। और ये चाइना की फ्रंट लाइन एयर फोर्सेस में शामिल हो चुके हैं, और ये सबसे एडवांस फाइटर्स हैं चाइना के पास। उसके बाद जो SU-30 MKK वेरिएंट है, जो कि इंडिया के SU-30 MKI के हम पल्ला है उससे टक्कर ले सकता है, वो तकरीबन 70+ SU-30 MKKs हैं चाइना के पास। तो ये जो कुल मिला के ये जो अपने फ्रंट लाइन फाइटर्स हैं, ये एक बड़ा हैवी पैकेज है जो कि इंडिया को कन्फ्रंट कर सकते हैं। इसके अलावा जो J-10 मल्टी रोल फाइटर्स हैं तकरीबन 400+ हैं, और इनके मुख्तलिफ वेरिएंट्स चाइनीज़ सर्विस में हैं, और पाकिस्तान का भी इसमें इंटरेस्ट रहा है। और हमने तो एक्चुअली अपनी फ़िज़ाओं में इन एयरक्राफ्ट को उड़ते भी देखा। दे आर वेरी मैन्यूवरेबल फाइटर्स, और ये भी बड़े वेल इक्विप्ड हैं, हर तरह की वेपनरी से मल्टी रोल फाइटर्स हैं। इसके अलावा चाइनीज़ जो SU-27 का वेरिएंट बनाते हैं, जो कि J-11 है, जो कि हाई परफॉर्मिंग वेरिएंट है SU-27 का, मेड बाय द चाइनीज़, तकरीबन 300 से ज़्यादा ये भी चाइना के पास मौजूद हैं। और इसके अलावा these frontline fighters are supported by a wide range of bombers, जिसमें चाइनीज़ के पास J-7 बॉम्बर्स भी हैं और H-6 बॉम्बर्स भी हैं। और इसके अलावा AWACS भी चाइना के पास, जो लोकली मैन्युफैक्चर्ड AWACS हैं उनमें से हम भी इस्तेमाल करते हैं, जिनमें चाइनीज़ KJ-200, KJ-500 और KJ-2000 AWACS भी चाइनीज़ शामिल हैं। इसके अलावा चाइना के पास भी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के भी बहुत सारे एयरक्राफ्ट हैं। कैपेबिलिटीज़ यकीनन एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम आर अननोन, एंड दे ऑल्सो हैव अ वेरी वेल सपोर्टेड टैंकर एयरक्राफ्ट। तो बेसिकली चाइनीज़ एयरफोर्स का जब हम मवाजना करते हैं
تو وی نوٹس کہ چائنیز ایئر فورس از ویری ویل اکوپڈ. پرائمرلی اس کے اندر رشین ایئر کرافٹ ہیں اور پھر چائنیز ایئر کرافٹ اس میں جو پیور ڈیزائن ہے اس میں J-10 کی طرف ہماری نظر جاتی ہے, اور باقی جو ہیں چائنیز ایئر کرافٹ جو اس میں اور J-11 جیسے ہیں وہ رشین ویریئنٹس ہیں جو کہ چائنا نے ڈیولپ کیے ہیں. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے اٹس ہیویلی انفلوئنسڈ بائی دی رشین ایئر فورس. اور لیکن آل آف دی ایئر کرافٹ دیٹ آر ود چائنا, اس کی ہم ایک چیز کے بارے میں وی آر ویری کانفیڈنٹ کہ دے آر ویری ویل مینٹینڈ ایئر کرافٹ اینڈ آل آف دیم آر فرنٹ لائن فائٹرز. سو چائنیز واٹ ایور دے ہیو دے کین پیک اے پریٹی گڈ پنچ. اور اگر ان کی پوری ایئر فورس کو دیکھا جائے تو تقریباً ان کے پاس 1500 سے زیادہ جہاز ہیں. آف کورس اتنے چھوٹے سے ایریا میں اتنی بڑی ایئر فورس کا ساری کے ساری یوز تو نہیں ہوتا, بٹ اٹ جسٹ ٹیل یو کہ چائنا کے پاس کس طرح کی ڈائنامک ویرائٹی ہے جو کہ وہ انڈین ایئر فورس کے مقابلے کے اندر اس ریجن کے اندر لے کے آ سکتا ہے اگر کوئی ایسی صورتحال پیش آتی ہے کہ کانفلکٹ ایسکلیٹ ہوتا ہے, جو کہ بے وقوفی وی آر ویری شیور کہ انڈیا نہیں کرے گا. اچھا جی, تو اب ہم آتے ہیں انڈین ایئر فورس کی طرف. انڈین ایئر فورس کی جب ہم بات کرتے ہیں تو انڈین ایئر فورس کے بارے میں کافی ریویوز ہم پہلے بھی آپ کو انٹرنیٹ پہ ملیں گے فرام دا پاکستانی سائڈ. اور دا انڈین ایئر فورس کے پاس جو ایک سب سے بلک ہے, جو ایک ان کا ایئر سیکیورٹی فائٹر ہے Su-30 MKI, تقریباً 270 سے زیادہ Su-30 MKI ہیں, جو کہ ایک بہت بڑا نمبر ہے. لیکن Su-30 MKI کی جو میتھ ہے, جیسا کہ آپ لوگوں کو پتا ہے, وہ آپریشن سیفرٹورٹ میں کافی برے طریقے سے ہیمپر ہو چکی ہے. تو اس وجہ سے جو Su-30 MKI اور Su-30 MKK جو چائنا کے پاس ہیں وہ, اور جب ان کا مقابلہ چائنیز J-10 فائٹرز کے اگینسٹ ہوگا تو یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ کانفلکٹ ہو سکتا ہے. بات اب اس چیز پہ آ جائے گی کہ چائنیز ایئر ٹو ایئر میسائلز اور رشین ایئر ٹو ایئر میسائلز دونوں سائڈز کے پاس تقریباً ایک ہی کیپیبلٹی کے میسائلز ہیں. سو اٹس آل اباؤٹ کہ کس طرح کے ایئر فریمز کتنی کوئکلی اپنے لانچ پیرامیٹرز میں آ جائیں گے اور ان کا آپس میں کیسے مقابلہ ہوگا. اس کے علاوہ انڈین ایئر فورس کے پاس MiG-29 بھی ہیں, تقریباً 70 MiG-29 ہیں انڈین ایئر فورس کے پاس which are upgraded as well. اس کے علاوہ انڈین ایئر فورس کے پاس upgraded Mirages بھی ہیں, تقریباً 55 پلس انڈین ایئر فورس کے پاس Mirages ہیں. اس کے علاوہ اٹیک میں ان کے پاس Jaguar ہے, تقریباً یہ بھی ان کے پاس 130 پلس Jaguar ایئر کرافٹ ہیں. اینڈ دین ان کے پاس دا اسٹینڈرڈ MiG-21 ہے اور MiG-21 Bison ان کے آپریشن ہیں, تقریباً 120 سے بڑھ کے ان کے پاس MiG-21s ہیں. تو جو MiG-21s کا جو کمبینیشن ہے with the Su-30, یہ ہم بڑے قریب سے دیکھ چکے ہیں. and I'm pretty sure the brotherly relations that the Pakistan and Chinese Air Force have among each other and the various exercises that they take part, they very well know کہ Indian side what the Indian side is going to throw at the Chinese, اور I'm pretty sure they're very well prepared. So there are no surprises فرام دی انڈین سائڈ. ان کے پاس جو ایبو ارلی وارننگ پلیٹ فارمز ہیں وہ ہم دیکھ چکے ہیں. ان کے پاس جناب DRDO کے AWACS ہیں جس کا ہم ذکر کر چکے ہیں پہلے بھی. ان کے پاس فیلکن AWACS ہے اور ان کے پاس رشین A-50 AWACS بھی ہے. سو دی پیکج دیٹ دی انڈین ایئر فورس ہیز از فار us at least it's no surprise, and I'm pretty sure the Chinese also have a very key eye on the Indian assets. Now it all comes down to when all of these assets are brought into a situation of an aerial conflict. Again, on paper all these things are very good. آپ statistics numbers ان کو آپس میں میچ کرتے ہیں. کہیں پہ آپ کو ایک سائڈ کا پلڑا بھاری لگتا ہے, ایک سائڈ پہ آپ کو دوسری سائڈ کا پلڑا بھاری لگتا ہے, لیکن اصل بات یہ ہوتی ہے کہ جب وہ موقع آتا ہے تو اس سلسلے میں کس طریقے سے دونوں سائڈز آپس میں ڈیل کر پاتی ہیں تو یہ ہوگا. تو ابھی کیونکہ دونوں سائڈز کو کانفلکٹ ایسکلیٹ کرنے کا موقع مل گیا ہے اور اس کا گریجول ایسکلیشن ہے, اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بی اے سرپرائز آن آئدر سائڈ. سو دونوں سائڈز اپنا ایئر ڈیفینس بھی اس ریجن میں کافی اسٹرانگ کر رہی ہیں. نیوز رپورٹس آئی ہیں کہ انڈین سائڈ نے پروبیبلی آکاش اپنے سرفیس ٹو ایئر میسائلز موو کر دی ہیں ٹورڈز دا بارڈر, اور چائنیز سائڈ بھی آئی ایم پریٹی شیور, ایز یو نو چائنیز سے اتنی کوئی خاص نیوز آؤٹ نہیں ہوتی بیکاز ادھر سائڈ سے ہمیں کوئی اتنی انفارمیشن نہیں حاصل ہو پاتی, بٹ وی آر پریٹی شیور دیٹ دا چائنیز سائڈ از آلسو ویل پریپیئرڈ بیکاز انڈین میڈیا کا تو آپ کو پتہ ہی ہے کس طریقے سے ہر چیز کو وہ شور واویلا مچاتا ہے, بٹ چائنیز جو ہیں ان کی ہسٹری یہی رہی ہے کہ وہ خاموشی سے اپنا کام جاری رکھتے ہیں. اینڈ وی آر پریٹی شیور دیٹ چائنیز آر ویری ویل پریپیئرڈ, اور اگر کسی قسم کی بھی مس ایڈونچر ہوتی ہے انڈین سائڈ سے تو ایک بڑا اچھا بھرپور جواب ملے گا جو کہ انڈین آرمڈ فورسز اور انڈین نیشن جو ہے شاید برداشت نہ کر پائے. پہلے پاکستان سے انہوں نے ٹھیک ٹھاک ہیوی ہینڈڈ رسپانس ملنے کے بعد کیا ود ان این ایئر اور یا لیس دین ایئر کی پیریڈ میں کیا وہ ایک اور بےزتی برداشت کریں گے؟ وی ہوپ
that it does not escalate to a conflict اور انڈیا کو سمجھ آ جائے where they stand and where they stand in the League of Nations. Issue is resolved amicably. We never preach for war, but it's always good to have a key eye on the analysis on the region. So that was our feedback on the situation on both sides. اب ہم بات کریں گے کہ اگر ایکچوئل کانفلکٹ ہو جائے تو کون سی سائڈ کا پلڑا بھاری رہے گا. نیچرلی the sheer number that the Chinese Air Force has the capacity to completely overwhelm the Indian Air Force. اور اس ساری سچویشن کے اندر انڈین سائڈ ٹرونکلی ایریلی in terms of range, in terms of parameters will be quite overwhelmed by the sheer number جو کہ چائنیز ایئر فورس تھرو کر سکتی ہے انڈین ایئر فورس کے اوپر. تو I'm pretty sure they must be very wary کہ یہ جو limited area conflicts ہوتے ہیں اور full scale war نہیں ہوتی, اس کے اندر بہت ساری بڑے چھوٹے کا اتنا ایشو نہیں ہوتا. اصل یہ ہوتا ہے کہ اس پرٹیکولر آپریشن کے لیے آپ کس طریقے سے آپس میں اسٹریٹجائز کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ہائی الٹیٹیوڈ ایریل وارفیئر ہوتا ہے اس کا ایک اپنا ڈفرینٹ ڈائنامک ہوتا ہے. تو اس کے اندر جو ایئر کرافٹ ہوتے ہیں ان کے لیے اسپیشل اکوپمنٹ ریکوائرڈ ہوتی ہے, اسپیشل پروسیجرز ہوتے ہیں. اٹ از ناٹ نیسسری دیٹ دے ول بی فلائنگ ود فل فیول لوڈز اینڈ فل ویپنس لوڈ, بیکاز اتنے ہائی الٹیٹیوڈ کے اوپر آپ کو اپنا فیول اور ویپن لوڈ دونوں کو مینج کرنا پڑتا ہے. سو اٹس گوئنگ ٹو بی اے کمپلیٹلی ڈفرنٹ ڈائنامک. اتنے ہائی الٹیٹیوڈ کے اوپر اگر کوئی ایریل اسالٹ ہوتی ہے اور یہ دونوں ایئر فورسز آپس میں آمنے سامنے آتے ہیں, تو دیٹ از our verdict that if at all these two forces engage in an aerial conflict, we feel that the Indian side is going to pay a very heavy price in terms of losses, because the Chinese sheer numbers and the technology that they have will overwhelm the Indian Air Force. So this is our verdict. Let's hope that the issue is resolved peacefully between the two nations. Sense is thrown in on the Indian side. This is Phantom signing off. Have a great day.